بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ویلکم ٹو ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میں جو آپ کے سامنے آج ٹاپک لے کے آیا ہوں وہ ہے نزلہ اور زکام۔ نزلہ زکام ایک عام مرض ہے جس میں بچے سے لے کر بوڑھوں تک ہر کوئی مبتلا ہے۔ دوستو، نزلہ اور زکام دو الگ الگ چیزیں ہیں، دو الگ الگ امراض ہیں۔ دماغ کا فضلہ جو ناک کے راستے سے بہنے لگے وہ زکام، اور جو اندر گرے وہ نزلہ کہلاتا ہے۔ دوستو، نزلہ اور زکام موسمی تغیر و تبدل، دماغی کمزوری، زیادہ دھوپ میں چلنا پھرنا، گرم غذاؤں کا زیادہ استعمال، بڑے بار رکھنے وغیرہ سے صفرا زیادہ ہو کر بلغم میں مل جاتا ہے تو اسے نزلہ و زکام حار یعنی کہ گرم کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سرد پانی سے نہانے، سرد ہوا میں پھرنے، سرد اشیاء کے زیادہ استعمال سے دماغ میں بلغم پیدا ہو کر نزلہ و زکام بارد یعنی کہ سرد پیدا ہو جاتا ہے۔ اس مرض کو مائکرو کوکس کٹار یلس نامی جرثومہ پیدا کرتا ہے۔ دوستو، آج میں آپ کو نزلہ و زکام کے چند آسان اور گھریلو ٹپس بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آسان اور گھریلو ٹپس بتاؤں، آپ میرے چینل ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ دوستو، نزلہ و زکام شروع ہوتے ہی غذا بند کر دیں اور حتی الوسع فاقہ کریں۔ پانی نیم گرم پیتے رہیں۔ انشاءاللہ اس ترکیب سے بغیر کسی دوا کے زکام بالکل دور ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، بند زکام کے لیے بنفشہ کے پھول 6 گرام، عناب 7 دانہ، لسوڑیاں 11 دانہ اور مصری 20 گرام پانی میں بھگو کر مل چھان کر دونوں وقت پلائیں، صبح اور شام۔ نمبر 3، گوگل اور گھی ہم وزن ملا کر دہکتے ہوئے کولوں پر ڈال کر دھواں ناک کے اندر سہاریں، آرام ہوگا۔ پرہیز: دن میں سونے اور ترش چیزوں کے استعمال، دودھ، دہی، آلو، اروی، ماش کی دال، سرد ہوا، کثرت جماع اور دھوپ میں چلنے پھرنے سے پرہیز کریں۔ غذا میں مونگ کی دال، چپاتی، پالک کا ساگ اور بکری کا شوربہ وغیرہ استعمال کریں۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اپنے فیملی فرینڈز اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔